جرت اور بہادری کا نشان، فرض کی ادائیگی کے دوران ہتھیلی پر رکھی جان۔ علاقہ ڈیر اسماعیل خان، بم ڈسپوزل اسکواڈ کا اہلکار عنایت اللہ ٹائیگر، پاکستان کی شان۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پاکستان کے فخر عنایت اللہ ٹائیگر کے لیے 50 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کیا ہے۔ عنایت اللہ ٹائیگر نے بم ڈسپوزل اسکواڈ ڈیر اسماعیل خان میں تعیناتی کے دوران 300 سے زائد مختلف قسم کے بموں کو ناکارہ بنایا۔ دشمن کے عزائم کو خاک میں ملاتے ہوئے عنایت اللہ ٹائیگر 7 مرتبہ زخمی ہوئے۔ وطن سے لازوال محبت کی پہچان، عنایت اللہ ٹائیگر نے مختلف اوقات میں 5 خودکش جیکٹس اور بارودی مواد سے بھری ہوئی 3 گاڑیوں کو بھی ناکارہ بنایا۔ 7 بار موت کو قریب سے دیکھنے کے باوجود عنایت اللہ ٹائیگر کا حوصلہ ٹوٹا نہ عزم ڈگمگایا۔ اپنی جان کو کئی مرتبہ خطرے میں ڈالنے والے عنایت اللہ ٹائیگر 2014 میں کلاچی میں ایک بم کو ناکارہ بنا رہے تھے کہ دھماکہ ہو گیا، جس میں ان کی ایک ٹانگ ضائع ہو گئی۔ مصنوعی ٹانگ لگوانے کے بعد عنایت اللہ ٹائیگر نے پہلے سے زیادہ جذبے کے ساتھ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں جاری رکھیں۔ پاکستان کے اس بہادر سپوت کو دلیرانہ خدمات پر 2015 میں تمغہ شجاعت سے بھی نوازا گیا۔ طارق محمود ملک، ہم نیوز، اسلام آباد۔